अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, एक और अहम बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि मेहर के बारे में। जो जाहिली अरब थे उनका दस्तूर ये था कि मेहर के बारे में जाहिली अरब में ये दस्तूर था कि औरत का वली मेहर ले लेता था और फिर उसे खुद इस्तेमाल करता था। और उसके बाद क्या होता था कि निकाह शुगार की सूरत में एक लड़की को दूसरी लड़की के बदले में देकर मेहर से लड़कियों को महरूम कर दिया जाता था। मुख्तलिफ हीलों बहानों और से औरत के उस हक महर को मार लिया जाता था। अगर आज आप देखें तो ये भी बिल्कुल आज भी ऐसा ही होता है कि हक महर आज भी अगर देखें तो आज भी ऐसा होता है कि वली ले लेते हैं या तो फिर देते ही नहीं हैं। और अगर दे दें लोग तो वो देने के बाद क्या होता है कि वली महर को ले लेते हैं। वो कहते हैं कि हमने जो तुम्हें जहेज दिया है तो उस जहेज की बदौलत वो पैसे हमें दो ताकि हम उससे तुम्हारे जहेज की चीजें इस्तेमाल करें। अच्छा, निकाह शुगार क्या होता है कि निकाह शुगार ये है कि आदमी अपने जेर वलायत औरत खा वो उसकी बेटी हो, बहन हो या माँ हो, उसकी शादी ही दूसरे मर्द से इस शर्त पर करे कि वो शख्स भी अपनी जेर वलायत औरत खा वो उसकी बेटी हो, बहन हो या माँ वगैरह हो की शादी उसके साथ करेगा, खा मेहर का नाम लिया जाए या ना लिया जाए। ऐसे निकाह को निकाह शिगार कहा जाता है। ठीक है। निकाह शिगार यही है कि निकाह शिगार की सूरत में वो मतलब जैसे हम आप समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर जो वट्टा सट्टा का सिस्टम है कि लेकिन उसमें क्या होता है कि आप एक लें और एक दें, इस तरह से सिस्टम होता है। यानी कि अगर आप बहन ले रहे हैं तो अपने दूसरों से ले रहे हैं और दे रहे हैं और ले रहे हैं, कुछ इस किस्म का सिस्टम होता है। तो यहाँ पर निकाह शिगार की सूरत में एक लड़की आप दे रहे हैं तो उनसे जो लड़की लेंगे ना एक देने वाला हक महल देगा और ना लेने वाला देगा। बस वो हक महर की सूरत में लड़कियों का तबादला करते हैं। तो ये सिस्टम था उस वक्त। और हक महर के बारे में बहुत सख्त तरीन सख्ती है। और उसके बारे में हमें ये जान लेना चाहिए कि इस्लाम ने मेहर दिलाकर औरत की इज्जत और वक़ार को बहाल किया है। और ये औरत की इज्जत है कि इसकी उसको ये उसको एक रिस्पेक्ट के तौर पर उसको एक तोहफा दिया जाता है। और इस्लाम की ने ये मोहब्बत के एक रास्ते खोले हैं। और अल्लाह ताला ने ये जो इस्लाम को में औरत को हक महर दिलाया है उसको माली हकूक उसको बहाल किए हैं। और ये हकूक इस तरह से हैं कि आपको जो हक महर औरत को अदा किया जाता है उससे वो माली तौर पर मुस्तहकम हो जाए। ये ना समझे जिस तरह से आजकल होता ये है कि आजकल लोग ये समझते हैं और कहते हैं, बार बार इस चीज को बावर करवाते हैं कि हम ने तुम पर शादी करके तुम पर एहसान किया है, इसलिए हक महर उस मर्द की हैसियत के मुताबिक होता है। अगर वो जायदाद का मालिक है तो उसकी जायदाद के मुताबिक उससे हक महर लिया जाएगा। अगर एक इंसान एक मर्द करोड़ों का उसका घर है, चले उसकी जायदाद उसके पास जेब में पैसा नहीं है, लेकिन चूंकि उसकी जायदाद उसका घर करोड़ों का है, और अगर आप हक महर को कहें कि हम इसको इस्लामी तरीके से हक महर से 50,000 या 60,000 रख दें तो ये गलत है। आप कम से कम उस खातून को माली तौर पर इतना मुस्तहकम और स्टेबल कर दें कि अगर वो औरत खुदा ना खास्ता आपस में उनके ताल्लुकात नहीं चलते या वो नहीं हो पाते, नहीं आपस में उनके बनती, अगर वो अलहदगी इख्तियार करना चाहे तो वो कम से कम माली तौर पर इतनी मुस्तहकम हो कि उसको मोहताजी ना गुजारनी पड़े। लेकिन बदकिस्मती से जो औरत को दिया जाता है वो भी ले लिया जाता है या तो फिर दिया ही नहीं जाता। ना उसको जायदाद में हिस्सा दिया जाता है वालिदैन की तरफ से, अगर दें भी तो भाई एक एहसान जता कर देते हैं कि हमने तुम्हें हिस्सा दिया है। हालांकि भाइयों का एहसान नहीं है, वो एहसान अल्लाह ताला ने उस औरत पर किया है। और अगर नहीं, और जब देने की बारी आती है तो बड़े ही तल्ख तरीन लहजे में बहनों से बात की जाती है कि तुम हिस्सा लो। और आखिरकार बहनें इस इस परेशानी में कि कहीं हमसे भाई छूट ना जाए, वो हिस्सा अपने भाइयों को दे देती हैं। और चूंकि ये अल्लाह ताला का हुक्म है और अल्लाह ताला के हुक्म की हम जब पैरवी नहीं करते हैं तो हमें समझ लेना चाहिए इस बात को कि फिर वो रिश्ते भी हाथों में नहीं आते, क्योंकि ये रिश्ते दौलत से नहीं बनते बल्कि रिश्ते दिलों से जुड़ते हैं। जब भी हम अल्लाह ताला के इसकी हुक्म की हुक्म अदूली करते हैं, क्योंकि आप जब अपने भाइयों को वो अपना हिस्सा माफ करते हैं तो ये याद रखिएगा कि वो आपकी औलाद भी इसमें हकदार है। अगर आप अपनी औलाद को सफर करवा कर अपने भाइयों को खुश रखना चाहते हैं
تو ڈیفینیٹلی آپ ایسا نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے اپنا حصہ چھوڑنے سے پہلے یہ ساری باتوں کو دھیان میں رکھ لیا کیجیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور اس حصے کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے. تو یہاں پر، اور یہی بات حق مہر کی بھی ہے، اگر حق مہر دیا بھی جائے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ حق مہر طلاق کی صورت میں دیا جائے گا. لیکن میری نظر میں کوئی ایسا بہت ہی کم شاذ و نادر ہی کوئی ایسے ہوں گے جو نکاح کے فوراً بعد ہی حق مہر کو دے دیتے ہیں. پھر یہ بھی بابر کروایا جاتا ہے کہ آخر تمہیں اتنے سال ہو گئے ہمارے ساتھ رہتے ہوئے، کھاتے پیتے ہوئے، ابھی بھی تمہیں حق مہر کی پڑی ہوئی ہے. ہم اس سے کئی گنا زیادہ تمہیں کھلا چکے ہیں، ہم اس سے کئی گنا زیادہ تم پر خرچ کر چکے ہیں. اگر آپ وہ سب کچھ کر چکے ہیں تو ان ریٹرن آپ کی بیوی نے بھی بہت کچھ آپ پر کیا ہے. اس نے بھی اپنی جان، اپنی صحت، اپنی جوانی، اپنی محبت، اپنی وفا، اس نے سب کچھ مرد کے نام پہ کیا ہے. تو آپ اس طرح سے موازنہ نہیں کر سکتے اور اس کو کے حق مہر سے محروم نہیں کر سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے. اس طرح سے جو مرد حق مہر ادا نہیں کرتے، روز قیامت وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا کہ حق مہر جو تم ادا کرو اس کو عزت اور وقار کے ساتھ دو، بیوی کو اس کو ایک رسپیکٹ کے ساتھ اس کو حق مہر عطا کرو. اس کے بعد اللہ تعالیٰ پھر مزید اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا. اور اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں اور ناسمجھوں کو اپنے وہ مال نہ دو. اب یتیموں کی بات کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نہیں سوری، یتیموں کی بات نہیں ہے، اس میں بڑی اہم بات ہے. وہ سنیے گا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور ناسمجھوں کو اپنے وہ مال نہ دو جسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے قائم رہنے کا ذریعہ بنایا ہے. حکم دیا گیا ہے کہ نادانوں کو مال دے کر انہیں تصرف کی اجازت نہ دی جائے، کیونکہ یہ مال ان کی زندگی کا ذریعہ ہے جس سے تجارت کر کے روزی کمائی جاتی ہے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ بے وقوفوں کو کاروبار میں تصرف سے روک دیا جائے. یہ بہت اہم ترین بات ہے کہ آپ اپنے مال کو، ہم سم ٹائم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بہن بھائیوں میں سے کوئی ایسا ہے جو اگر تو وہ مالی طور پر مستحکم نہیں ہے، کمزور ہے، اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس نے کاروبار میں کتنی دفعہ پیسے کو تباہ کر دیا اور اس کی اب ایک عادت ہی نہیں رہی کہ وہ محنت کر کے کمائے. اب اس کی عادت یہی بن گئی ہے کہ وہ بس بیٹھ کر کھائے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پھر سے ایک مرتبہ اس کو پیسے دیں اور پھر سے آپ اس کے کاروبار کو، اپنا کاروبار اس کے حوالے کر دیں، یا پھر آپ اس کو کہیں کہ آپ کے ساتھ پھر سے بیٹھ کے وہ کاروبار میں شریک ہو جائے جو آپ کی روزی کا بھی ذریعہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں منع فرمایا ہے کہ تم اپنے مالوں کو نادانوں کے اور بے وقوفوں کے حوالے نہ کرو جو تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا ہے تمہاری روزی اور زندگی بسر کرنے کے طریقے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بلکہ تم ان کو مال دینے سے بہتر یہ ہے، تم اپنا کاروبار اور اپنی کاروباری زندگی، اپنی معیشت ان کے حوالے کرنے سے بہتر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے تم کیا کرو، لَكُمْ قِيَامٌ وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَاكْسُوهُمْ، کہ تم ان کو کپڑے پہنا دو، وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، تم وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا، اور یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں مال دیا ہے اس مال میں سے تم ان کو کھلاؤ، پلاؤ بھی اور ان کو پہناؤ بھی. کہ اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں دیا ہے وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا، اس میں سے تم ان کو کھلاؤ بھی، وَاكْسُوهُمْ، اور ان کو پہناؤ بھی، وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. ایسا نہ ہو کہ تم ان کو کھلانے پلانے کے بعد ہر وقت ان پر احسان ہی جتاتے رہو کہ ہم نے تم پر خرچ کیا، ہم تمہیں کھلا رہے ہیں، ہم تمہیں پلا رہے ہیں. بلکہ رب کائنات نے یہ فرما دیا کہ تم انہیں کھلاؤ بھی، ان کو پلاؤ بھی، اور پھر ان کو کپڑے بھی پہناؤ، اور ان کے لیے جب بات کرو تو معروف بات کرو. یعنی اپنا مال ان کے حوالے نہ کرو لیکن ان کی مدد ضرور کرو. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بہن بھائیوں میں سے کوئی مالی طور پر مستحکم نہیں ہے، کمزور ہے، اور ہم اس کو کھلا پلا رہے ہیں تو ہمارا اس پر احسان ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. ہمارا اس پر کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تم ان کو کھلاؤ بھی اور پلاؤ بھی، اور ان کو ان سے جب بھی بات کرو تو معروف بات کرو. نہیں، یہ آیت یتیموں کے بارے میں نہیں ہے، یتیموں کی بات آگے آ رہی ہے. یہاں پر ان رشتہ داروں کی یا ان بہن بھائیوں کی بات آ رہی ہے جو جو ذہنی طور پر جن کا جو اتنے زیادہ مستحکم نہیں ہوتے کہ آپ کا کاروبار سنبھال سکیں، اور جو اتنے زیادہ ان کو سمجھ بوجھ نہیں ہوتی، بلکہ وہ اگر آپ بھی ان کے اپنا حوالے کر دیں گے اپنا مال تو وہ اس کو بھی تباہ کر کے آپ کے حوالے کر دیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو ہم نے تمہیں مال عطا کیا ہے ان کو، اپنی معیشت کو، اپنے پیسے کو ان بے وقوفوں کے حوالے نہ کر دو کہ وہ تمہیں بالکل اس پیسے کو برباد ہی کر دیں.
बल्कि तुम उनको अच्छा खिलाओ भी पिलाओ भी, और उनसे जब बात करो तो भली बात करो। उनको बार बार उन पर अपना एहसान ना जताओ कि तुम उनको जो खिला रहे हो पिला रहे हो वो तुम्हारा उन पर एहसान है, बल्कि एहसान नहीं, ये अल्लाह ने जो तुम्हें अता किया है, ये अल्लाह ताला ने उसमें से तुम्हें देने को हुक्म दिया है ताकि तुम्हारा माल पाक हो जाए। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं, तो यहाँ से हमें एक बहुत अहम बात समझने को मिलती है कि इसमें कोई हर्ज नहीं है कि हमारे बहन भाइयों में से कोई माली तौर पर मुस्तहकम नहीं है, कमज़ोर है, तो हम अगर उसकी माली तौर पर मदद कर दें उसको खिलाने पिलाने में और उसको पहनाने में, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। अब अगली आयत में अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं, वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाहा। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर और यतीमों को जांचते रहो। अब यतीमों की बात हो रही है, और यतीमों को जांचते रहो हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, यहाँ तक कि वो निकाह की उम्र को पहुंच जाएं। यानी कि निकाह की उम्र को कब पहुंचते हैं, जब वो समझदार हो जाएं, जब वो एक एक बलूगत की उम्र में भी पहुंच जाए और अकल समझ भी उनमें ज्यादा आ जाए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, फाइन अनिस अनस अनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफउ इलैहिम अम्वालहुम। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि फिर अगर तुम उनमें समझ बूझ महसूस करो, तुम्हें ये महसूस हो कि उनमें अकल और शऊर आ गया है, और तुम जब उनमें आनस्तुम मिनहुम रुश्दा, कि जब उनमें तुम समझ बूझ महसूस करो, फदफउ इलैहिम अम्वालहुम, तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं तो उनके माल उनके हवाले कर दो। यानी जब तुम्हें ये महसूस हो ये बात कि अब वो लोग समझदार हो चुके हैं, तो अब उनको उनके माल जिस पर तुम गार्डियन बने हुए थे, जिसकी देखभाल तुम कर रहे थे, अब उनका माल उनके हवाले कर दो। वला ताकुलूहा इसराफम व बिदारन अन यकबरू। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ऐसा ना हो कि तुम उनके माल को तेजी तेजी से इसराफ करते हुए उनको खा जाओ। यानी इस डर से कि हम जल्दी जल्दी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार लें, और हम उस पैसे हम उनके माल को अच्छा अच्छा खा लें, अच्छे से अच्छा कपड़ा हम खुद पहन लें, हम ज्यादा से ज्यादा आप उसको इस्तेमाल कर लें। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला ताकुलूहा, तुम उनके माल को ना खाओ इसराफन इसराफ करते हुए, व बिदारन अन यकबरू, और जल्दी जल्दी करते हुए ना खाओ कि कहीं ऐसा ना वो बड़े हो जाए और तुम्हें उनका माल वापस लौटाना पड़ जाए। इसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसा हरगिज ना करो। वमन काना गनियन फलयस्ताफिफ वमन काना फकीरन फलयाकुल बिल मारूफ। फिर अल्लाह ताला फिर अगले हिस्से में इरशाद क्या फरमाते हैं, और जो मालदार है तो लाजिम है कि वो बच्चे, यतीम का वली मालदार है तो उसे यतीम का माल खाने से परहेज करना चाहिए। वो मनकाना गनीयन, गनी है, गनी का मतलब क्या है, मालदार है। वमन काना गनीयन, जो मालदार है, फल यस्ताफिफ, तो उसको चाहिए कि वो उससे बच जाए, यानी वो यतीमों का माल ना खाए। हाँ, वमन कान फकीरन फलयाकुल बिल मारूफ। हाँ, अगर कोई फकीर यानी कि कोई गरीब है, उसके पास अपनी गुजर बसर के लिए पैसे नहीं हैं, उसके पास कोई माल नहीं है कि वो अपना खाना पीना पूरा कर सके, चूंकि वो उस यतीम के माल का भी ख्याल कर रहा है, उसके माल का, उसका अगर कोई दुकान है या कुछ भी, कोई भी कारोबार है, जिंदगी है, अगर वो उसकी काम की देखभाल कर रहा है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर तो गनी है तो उसको उसके माल खाने से परहेज करना चाहिए। और अगर वह फकीर है तो अल्लाह ताला कहते हैं फलयाकुल बिल मारूफ, मारूफ तरीके से वो उसके माल को खा सकता है, यानी अपनी गुजर बसर के लिए अपनी रोजी रोटी वहां से ले सकता है। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि वो उसके माल में से अपनी जायदादें बनाना शुरू कर दे, बल्कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर वो फकीर से मुरादी है कि उसके घर में फाके हैं, और फलयाकुल, तो फिर वो खाए बिल मारूफ, ही मारूफ तरीके से, भले तरीके से। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फाइजा दफअतुम इलैहिम अम्वालहुम फअशहिदु अलैहिम। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अगर जब जब तुम इनका माल उनके हवाले करने लगो तो उन पर गवाह बना लो, फअशहिदु अलैहिम, तो उस पर गवाह बना लो, ताकि हक तरीके से उस यतीम का माल उसके हवाले किया जाए। और गवाह इसलिए बनाया जाए कि कल अगर वो यतीम बच्चा भी इनकार करने की कोशिश करे, अगर उस पर कोई शैतान आ जाए तो वो इनकार ना कर सके, और किसी को कोई शक व शुबा बाकी ना रहे, और उसके कानों में कोई ये शैतानियत की बातें ना लेकर आए कि तुम्हारा माल इससे कई गुना ज्यादा था और तुम्हें कम लौटाया गया।
अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत बात कही कि फायदा दफा तुम, फिर जब वो तुम उसको देने लगो, लौटाने लगो, अपने से अलग करने लगो माल को, इलैहिम अम्बालहुम, उनके उनकी तरफ उनको माल उनका लौटाओ, तो फअशहिदु अलैहिम, तो उस पर गवाह को ठहरा लो। फिर अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं वकफा बिल्लाहि हसीबा, अल्लाह ताला फरमाते हैं और अल्लाह ताला ही हिसाब लेने वाला काफी है। हसीबा, हिसाब लेने वाला, वो काफी है अल्लाह ताला। यानी अल्लाह ताला बेहतर जानता है और बेहतरीन जानता है कि किसको कितना किसका कैसे कैसे किस किस तरह से हिसाब करना है। अल्लाह ताला तुम्हारे हिसाब किताब से बाखूबी वाकिफ है। फिर रब कायनात मजीद इरशाद फरमाते हैं लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून। फिर अल्लाह ताला मजीद क्या इरशाद फरमाते हैं, अब अगली बात, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आ गई है। अब यहाँ पर तरके की बात हो रही है। लिर्रिजालि, मर्दों के लिए, नसीबुन, एक हिस्सा है, किसमें से, मिम्मा तरकल वालिदानी, उसमें से जो उनके वालिदैन छोड़ गए। वालिदैन और करीबी रिश्तेदार तरके में छोड़ गए। करीबी रिश्तेदार से मुराद समटाइम्स ये भी होती है कि अगर कोई चच्चा है जिसकी औलाद नहीं है, और तो वो अपनी जो माल असबाब छोड़ जाता है, तो वो भी फिर लड़कों के हवाले किया जाता है। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि लिर्रिजालि नसीबुम, कि मर्दों के लिए उसमें से एक हिस्सा है, मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, जो उसके वालिदैन छोड़ जाए, वल अक़रबून, या उसके जो रिश्तेदार छोड़ जाएं, करीबी रिश्तेदार, कराबतदार, क्योंकि दूर के रिश्तेदारों का तो नहीं माल मिलना ना। तो मर्दों के लिए पूरा का पूरा एक हिस्सा है। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबूना, और वो औरतें जो जो अब औरतों के हिस्से की बात की जा रही है कि अल्लाह ताला फरमाती हैं और औरतों के लिए भी इसमें से एक हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार तरके में छोड़ जाएं। मिम्मा कल्ला, कल्ला कलील हो, मिन्हु उसमें से, और कथुरा, या वो ज्यादा हो। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इस आयत का अगर शान नज़ूल देखा जाए तो सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदना साद बिन रबी की बीवी अपनी बेटियों को जो सैयदना साद से थी, लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और फरमाने लगी, अल्लाह के रसूल, ये दोनों साद बिन रबी की बेटियां हैं। इनके वालिद ओहद के दिन आपके साथ जब वो जंग में थे, तो आपको आपको क्या बचाव करते हुए, जंग करते हुए शहीद हो गए थे। इन लड़कियों के चचा ने सारा माल अपने कब्जे में कर लिया है और इनके लिए कुछ नहीं छोड़ा। इनके निकाह तब होंगे जब उनके पास माल होगा। यानी ये उस वक्त भी मामला था, यतीमों के साथ तब भी कोई शादी नहीं करता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला इस बारे में फैसला फरमाएगा। जिस पर आयत, ये वाली जो आयत है मिरास, आयत मिरास, इस आयत को आयत मिरास कहते हैं। आयत मिरास विरासत, यानी कि जिसमें विरासत के अहकामात हों। आयत मिरास नाजिल हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके चचा को पैगाम भेजा और फरमाया, साद की दोनों बेटियों को दे 2/3 और उनकी वालिदा को 8वां हिस्सा दे दो, और जो बाकी बचे वो तेरे लिए है। क्यों? अब ये बाकी बचे से मुराद क्यों ऐसा ये कहा गया? क्योंकि चूंकि उनका बेटा नहीं था, इस वजह से सारा का सारा माल नहीं आया उनके पास। चूंकि बेटियां थीं, तो बेटियों को 2/3 दिया गया, यानी कि लड़के का निस्फ हिस्सा, जितना लड़के का हिस्सा है उसका आधा हिस्सा लड़कियों को दिया गया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयत नाजिल हुई तो उनको ये कह दिया कि इसकी बेटियों को, सात की बेटियों को 2/3 और उसकी बीवी को 8वां हिस्सा उनको दे दो। तो अल्लाह ताला ने इसलिए फरमाया कि अगर अगर तो वो जो वालिदैन छोड़ जाएं या फिर करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, इसी तरह से फिर से वही चच्चा और उनकी बात आती है। चाहे अल्लाह ताला ने फरमाया कि चाहे वो कितना ही खलील क्यों ना हो या कितना ही ज्यादा क्यों ना हो, तो अल्लाह ताला ने नसीबम मफरूदा, अल्लाह ताला ने उन सब के लिए एक हिस्सा मुकर्रर कर दिया है। अब आपको और मुझ में ये ताकत हरगिज नहीं है, और ना ही हम में से किसी को ये अलाउ है कि अपनी मर्जी से किसी का हिस्सा बढ़ा दें और किसी का कम कर दें। ये हिस्से, ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने मफरूदा लिख दी हैं, सबके लिए फर्ज कर दी हैं, ये फर्ज की हुई हैं कि ये तुम पर फर्ज है कि अपनी अपनी औलाद को उनका पूरा पूरा माल उनको लौटा दो। आज जो आप और मैं मुशक्कत उठा रहे हैं, जो पैसा कमा रहे हैं, यकीन जानिए कि इस पैसे में आपका और मेरा कोई हिस्सा नहीं है। ये पैसा कमाना, ये मेहनत करना, ये मुशक्कत करना, हम ये सब कुछ अपनी औलाद के लिए कर रहे हैं, और ये सब कुछ हम उनके लिए छोड़ कर जाने वाले हैं।
ہم اپنے ساتھ حقیقت میں کچھ نہیں لے کر جا رہے، تو پھر کیوں نہ ہم اپنے آپ کو اس کے لیے تھکائیں جو اپنے لیے اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ اگر آپ اس کو اپنے لیے اس کے اندر تھکائیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی محروم نہیں رکھے گا، بلکہ آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کی برکتیں آپ اپنی اولاد کے اندر ضرور ضرور پائیں گے۔ آپ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آپ کی اولاد بھی اسی رستے پر نکلے گی جو آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوگی۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر، وَإِذَا حَضُرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى، اور پھر جب تم اپنا مال اسباب جو ہے تم جب تقسیم کرنے کا وقت آئے، جب تم تقسیم کر رہے ہو۔ اچھا، ایک اور چھوٹی سی بات میں پھر بتانا چاہوں گی کہ وراثت کے سلسلے میں انسانی قانون اور اللہ تعالیٰ کے قانون میں کیا فرق ہے۔ انسان جو قانون بناتا ہے اس میں توازن نہیں ہوتا، وہ بیلنس نہیں ہوتا۔ قدیم دور میں لڑکا اہمیت کا حامل تھا کیونکہ وہ قبیلے کے لیے طاقت کا ذریعہ تھا۔ موجودہ دور میں ریئیکشن سامنے آیا تو لڑکے اور لڑکیوں کے حصے کو برابر کر دیا گیا۔ ٹھیک ہے، یہ جو حصے ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو وراثت کا جو اصول بنایا ہے وہ مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے، یعنی کہ وہ عورت کے حصے سے ڈبل ہے۔ اگر آپ اس کو ایک پورا کر لیں اور عورت کا آدھا کر لیں، یا دو عورتوں کا حصہ ایک مرد کے کو دے دیں، تو دونوں ایک ہی چیز میں شامل ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں سمجھ لینا چاہیے۔ اب اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات کیا ہے، وہ یہ بھی بات ہے کہ اگر یہ کیوں کہا گیا کہ مرد کا حصہ زیادہ ہے، کیونکہ عورت کو اس کے شوہر کی طرف سے بھی حصہ ملتا ہے، تو یقیناً پھر اس کا حصہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ کیونکہ اب عورت جو اپنی کفالت کرے گی، اگر تو عورت اپنے بچوں کی کفالت نہیں کرتی، کفالت کا ذمہ مرد کا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے مرد کا حصہ گھر بنانا، جائیداد بنانا، یا آپ بچوں کو اچھی تعلیم دینا، بچوں کی فیسلٹیز پرووائڈ کرنا، یہ ساری کی ساری ذمہ داریاں مرد کی ہیں، یہ ذمہ داریاں عورت کی نہیں ہیں۔ لیکن عورت اگر اپنی جائیداد میں حصہ لیتی ہے تو وہ جائیداد کا حصہ لینے کے بعد بھی وہ اپنے شوہر کو ہی اس میں سے انٹرٹین کرتی ہے، اور پھر بھی ایٹ دا اینڈ سننے کو یہی ملتا ہے کہ اس نے اپنی اولاد کے لیے، اپنے گھر کے لیے کچھ کیا نہیں۔ تو ہاں، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کو سمجھ لینا چاہیے کہ ہم اگر کسی کی احسان فراموشی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ احسان فراموشی کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ جو انسان کا احسان فراموش ہے وہ یقیناً اللہ تعالیٰ کا بھی احسان فراموش ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کسی انسان نے آپ پر اور مجھ پر احسان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا خوف اس کے دل میں تھا تو اس نے آپ پر احسان کیا، اس نے اللہ کی رضا کی خاطر آپ پر احسان کیا۔ اگر آپ کسی کے احسان فراموشی کرتے ہیں تو آپ لوگ انڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ کے احسان فراموش ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کے ذریعے آپ پر احسان کروایا۔ تو اللہ تعالیٰ اب اگلی آیت میں ارشاد فرماتی ہے کہ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا۔ اب یہاں پر ایک بہت ہی اہم ترین بات کی جا رہی ہے کہ موسٹلی نہیں، پاکستان کے اندر اگر 100% کہوں تو تب بھی غلط نہیں ہوگا کہ 100% مرد یہی بولتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے، آپ اور کیا کر سکتے ہیں اپنی صحت، اپنی زندگی، اپنی جوانی، اپنا حسن، اپنا مال، اپنا اسباب، اپنی صحت، اپنی ساری وفائیں، اپنا علم، اپنا سب کچھ دے دیا، اب باقی کیا بچتا ہے؟ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کو جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے دے دیے جائیں، تو اب ایسا ممکن نہیں ہو سکتا کہ آپ جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے مرد کے آگے حاضر کر دیں اور پھر وہ خوش ہو جائیں، تو وہ تب بھی خوش نہیں ہوں گے۔ تو انسان اللہ تعالیٰ کا نہ شکرہ ہے تو انسان کا شکر گزار کیسے ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ شکر گزاری کرنے کا طریقہ ہمیں سکھایا ہے۔ اب اگلی آیت میں بڑی امپورٹنٹ بات ہونے لگی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب تقسیم کے وقت میراث تقسیم کے وقت قرابت دار اور یتیم اور محتاج آ جائیں تو انہیں بھی اپنے مال میں سے کچھ دو اور ان سے بھلی بات کہو۔ ایک اور امپورٹنٹ ترین بات یہ میں آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گی کہ یہاں پر کہ سیدنا ابن عباس نے فرمایا کہ کچھ لوگ گمان کرنے لگے کہ یہ آیت میراث کی آیت سے منسوخ ہو گئی ہے، تو نہیں، قسم اللہ کی، آیت منسوخ نہیں ہوئی، البتہ لوگ اس پر عمل کرنے میں سست ہو گئے ہیں۔ ترکے کے لینے والے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو وہ جو خود وارث ہوں
اس کو تو خود اب دینے کا حکم ہے، دوسرا جو خود وارث نہیں، عزیزوں، یتیموں، محتاجوں کو جو تقسیم کے وقت آ جائیں ان کو نرمی سے جواب دینے کا حکم یہ ہے کہ وہ یوں یوں کہے، میاں میں تم کو دینے کا اختیار نہیں رکھتا، یعنی آپ ان کو دینے کا اختیار، اچھا آپ اگر جب ایسے یتیموں کو جب دینا چاہیں گے تو کس طرح سے دیں گے کہ آپ اپنے اپنے حصے میں سے، جو آپ کا تھرڈ پارٹ، آپ کا جو اپنا حصہ ہے، آپ اس میں سے دے سکتے ہیں، آپ اپنی اولاد کے حصے میں سے نہیں دے سکتے۔ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی اولاد کو حصہ مقرر کر دیا، آپ اس میں سے ان کو نہیں دے سکتے۔ یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گی کہ اگر کوئی انسان مر جاتا ہے، کوئی مرد مر جاتا ہے، فار ایگزامپل ایک آدمی مر جاتا ہے اور اس کا باپ بھی زندہ ہوتا ہے، جس کے نام پر ساری کی ساری جائیداد ہے، تو وہ جائیداد اگر اس دادا، فار ایگزامپل دادا زندہ ہے، دادا کا بیٹا مر گیا ہے لیکن آگے پوتے زندہ ہیں، تو دادا کا حصہ جو ہے وہ آگے پوتوں میں نہیں جائے گا۔ یتیموں کے اندر وہ بچے شامل ہو جائیں گے جو آپ کے بیٹے کے آگے یتیم بچ گئے ہیں۔ بیٹے کا پورا حصہ آگے پوتوں میں ٹرانسفر نہیں ہوگا، وہ کا پورا حصہ ان کے باقی جو دادا ہے اس کے باقی بیٹوں اور بیٹیوں میں تقسیم ہوگا۔ ان یتیم بچوں میں جو ان کا باپ فوت ہو گیا ان کو حصہ نہیں ملے گا۔ اسی طرح سے اگر بیٹی فوت ہو جاتی ہے تو نانا کا حصہ، نانا زندہ ہے اور ترکہ بھی تقسیم نہیں ہوا ہے، تو ماں کا حصہ، اگر نانا زندہ ہے تو ماں کا حصہ آگے جا کر نواسوں میں تقسیم نہیں ہوگا، کیونکہ ابھی اس کے بھائی باقی زندہ ہیں۔ جو فرسٹ کیٹیگری ہوتی ہے، جو پہلے انہیریٹنس میں جو لوگ آتے ہیں، جو پہلے ہائرس ہوتے ہیں، سب سے پہلے جائیداد ان میں تقسیم ہوتی ہے۔ اب یہ جو یتیموں کی بات کی جا رہی ہے تو یتیموں کی ان کی بات کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی اس قسم کے یتیم بچے آپ کے موجود ہوں، آپ کے پوتے پوتیاں یا نواسے نواسیاں ہوں، تو ان کو بھی اس جائیداد میں سے حصہ دے دو۔ حصہ مینز کہ ان کو بھی کچھ دے دو۔ اب وہ جو باپ دے گا وہ اپنی مرضی سے اپنے حصے میں سے دے گا، وہ اپنی اولاد کے بقیہ اولاد کے حصوں میں سے نہیں دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، کیونکہ پہلا رشتہ دادا کا اپنے بیٹے سے تھا، اپنے پوتوں سے ڈائریکٹ رشتہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ قانون جو ہے ہمیں بہت سے لوگوں کو شاید ممکن ہے معلوم ہو، اور بہت سے لوگوں کو اس قانون کا علم نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر یہ قانون جو ہے وہ چلا تھا، وہ نواب آف کالا باغ جو ہے انہوں نے اپنے نواسے کو جائیداد میں حصہ دلوانا تھا، اور وہ ٹھیک ٹھاک ان کی زمینیں تھی، اور چونکہ ان کی ماں کا انتقال ہو چکا تھا تو اس لیے یہ قانون پاس کیا گیا کہ نہیں، اگر ماں مر بھی جائے تو تب بھی جائیداد میں صرف نواسوں کو حصہ ملے گا۔ لیکن اب جو ہے یہ امپلیمنٹیشن پاکستان کے اندر ہو چکی ہے کہ اگر تو دادا کی زندگی میں یا نانا کی زندگی میں ان کی اولاد یعنی کہ بیٹا یا بیٹی فوت ہو جائے تو جائیداد آگے پوتوں میں اور نواسوں میں ٹرانسفر نہیں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہاری تقسیم کے وقت ان قریبی رشتہ داروں میں سے یا اور یتیموں میں سے اور مسکینوں میں سے کوئی آ جائے تو ان کو بھی بھلے طریقے سے کچھ دے دو، اور جب اگر دو بھی تو ان سے بھلی بات کر کے دو۔ ایسا نہ ہو کہ تم جائیداد کی تقسیم کے وقت ان کو پھٹکار کرو اور فضولیات کی باتیں کرو۔ اللہ تعالیٰ پھر اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا۔ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں اگلی آیت میں کہ اور لازم ہے کہ ڈریں وہ لوگ جو اگر اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑ جاتے اور ان کے بارے میں وہ ڈرتے، چنانچہ ان پر لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر جائیں اور سیدھی بات ہی کہیں۔ کہ اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑ جاتے ہیں اور ان کے بارے میں وہ ڈرتے ہیں۔ یتیموں کے اولیاء کو کہا گیا ہے کہ وہ ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کریں جیسا وہ چاہتے ہیں کہ ان کی وفات کے بعد ان کے چھوڑے ہوئے بچوں کے ساتھ لوگ کیا کریں گے۔ اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر ان یتیم بچوں کا خیال کریں کہ اگر وہ مر جاتے تو ان کی اولاد کے ساتھ کوئی کیسا کرے گا۔ جب ایسا سوچیں گے تو یقیناً وہ اچھا ہی معاملہ کریں گے۔ اگلی آیت میں، آخری آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلمًا انما یاکلون فی بطونہم نارا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا شبہ وہ لوگ جو یتیموں کے مال ظلم سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھاتے، اور جلد ہی وہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے۔
ان کا یتیموں کا مال کھانا اپنے ہی پیٹوں کے اندر آگ بھرنے کے برابر ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات تباہ کن گناہوں میں سے بچو۔ صحابہ نے پوچھا وہ کون سے ہیں؟ تو آپ نے کہا شرک، جادو، ناحق قتل، سود خوری، یتیم کا مال کھانا، لڑائی سے بھاگنا، اور بھولی بھالی معصوم